ہم آقا کے ماننے والے ہیں, ہم فرقہ پرستی کیا جانے, ہم آقا کے ماننے والے ہیں, ہم فرقہ دہشت گردی کیا جانے, ہم لوگ مدارس والے ہیں, ہم دہشت گردی کیا جانے, ہم لوگ وطن کے رکھوالے, ہم دین نبی کے بم خنجر گولی کیا جانے, ہم لوگ صحابہ والے ہیں, بم خنجر گولی کیا جانے, کیا بات ہے جو چاند پہ جا کر